زهرا با اعتماد لعنت میده مراد. السلام علیکم ناظرین، ہمارا مقصد ہرگز کسی کی توہین کرنا نہیں ہے بلکہ ہم فقط اصلاحی مقاصد کے لیے کام کرتے ہیں۔ ہم کسی شخص کی ذاتی زندگی میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتے بلکہ ان کے نظریات کی بنیاد پر ان کے بارے میں رائے قائم کرتے ہیں۔ ہمارا کسی شخص سے کوئی ذاتی تعصب نہیں ہے بلکہ ہمارا مقصد صرف مکتبی امامیہ کا دفاع کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین واہل بیتہ الطیبین الطاہرین ولعن اعداءہم اجمعین۔ عزیزان گرام، اہل سقیفہ یعنی سقیفہ کے ماننے والوں کے یہاں ایک قاعدہ ہے کہ اگر کوئی شخص اصحاب نبی میں سے کسی ایک کو بھی طعن کرے، گالی دے، برا بلا کہے تو ایسا شخص ملعون ہے، دجال ہے، کذاب ہے، اس سے کوئی بھی چیز نہیں لکھی جائے گی، اس کی کوئی بھی حدیث مقبول نہیں ہے، قبول نہیں ہے۔ یہ ہے اہل سنت سقیفہ والوں کا قاعدہ۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت کتاب ہے تاریخ یحیی بن معین، اس کا جزء نمبر 1 الجزء الاول دار القلم سے چھپی ہے، للطباعۃ والنشر والتوزیع، اس کا صفحہ نمبر 394 اور رقم ہے 2670. سمعت یحیی یقول، میں نے یحیی کو کہتے سنا، تلید کذاب، تلید کذاب ہے، کان یشتم عثمانا، وہ عثمان کو شتم کرتا تھا، وکل من یشتم عثمانا او تلحت او احدا من اصحاب النبی، اور ہر وہ شخص جو عثمان یا طلحہ یا کسی ایک صحابی نبی کو شتم کرے، دجال، وہ دجال ہے، لا یکتب عنہ، اس سے کوئی بھی چیز نہیں لکھی جائے گی، وعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین، اس پر لعنت ہے اللہ کی، ملائکہ کی اور تمام انسانوں کی۔ تو میرے عزیزوں، پھر جو بھی شخص کسی ایک صحابی نبی کو شتم کرے، وہ اہل سقیفہ کے نزدیک کیا ہے؟ دجال ہے، اس کی کوئی بھی حدیث نہیں لکھی جائے گی، یعنی قابل قبول نہیں ہے۔ ٹھیک، اے اہل سقیفہ، کیا تمہارے پاس عدل و انصاف ہے؟ تم عدل و انصاف رکھتے ہو؟ تم کو اللہ کی قسم ہے، کیا تم سچ میں منصف ہو؟ آیا تم اہل بیت علیہم السلام سے محبت کرتے ہو؟ تم امام علی علیہ السلام سے محبت رکھتے ہو؟ میں تمہیں ثابت کر کے دوں گا کہ تم لوگوں نے امام علی علیہ السلام سے جنگ کی ہے۔ ایک وہ ہوتا ہے جو تلوار بے نیام کر کے امام علی علیہ السلام پر خروج کرتا ہے، اور دوسرا وہ جو اپنے علم سے امام علی علیہ السلام سے جنگ کرتا ہے، اپنی فکر سے، اپنے علم سے جنگ کرتا ہے، جیسے کہ اہل سقیفہ کے علماء و احبار نے کی۔ تمہارے نزدیک ایک قاعدہ ہے تمہارا، لیکن اس قاعدہ کا استعمال صرف اسی پر کرتے ہو جو ابو بکر، عمر، عثمان، طلحہ، معاویہ، عائشہ وغیرہ کو برا بلا کہے، اس پر نافذ کرتے ہو، اس پر استعمال کرتے ہو، لیکن جو شخص امام علی علیہ السلام کو برا کہے، گالی دے، طعن و تشنیع کرے، وہ تو تمہارے نزدیک سکا، عادل، صدوق اور پتہ نہیں کیا کیا ہو جاتا ہے، علماء میں سے ایک عالم بن جاتا ہے۔ تم اسے عالم قرار دے دیتے ہو، اس سے روایات اخذ کرتے ہو، جلیل القدر مانتے ہو، جیسا کہ دوسری کتاب آپ کے سکرین پر آ رہی ہے۔ عزیزان گرامی، یہ ہے سیر اعلام النبلاء شمس الدین ذہبی، ان کے امام کی، جلد نمبر 4 ہے، یہ چھپی ہے مؤسسۃ الرسالہ سے، اس میں صفحہ نمبر 214 اور رقم ہے عمران بن حطان کا 86 نمبر۔ اس میں لکھا ہے، اگر آپ بریکٹ میں دیکھیں، خا، دال اور تا، یعنی خا تو مطلب ہوتا ہے عزیزوں کہ اگر
بخاری نے روایت لی ہو کسی راوی سے اس پر کھا آتی ہے، اور اگر سنن ابی داؤد میں روایت آئی ہے راوی سے اسے دال سے رمز کیا جاتا ہے، اور اگر سنن ترمذی میں روایت آئے کسی راوی سے تو اسے تا لکھا جاتا ہے، یہ رمز ہے، ٹھیک ہے نا. یہ تین معتبر ترین کتابوں کا ان کا راوی ہے عمران بن حطان. اب دیکھیں میرے عزیزوں، ان کا امام ذہبی عمران بن حطان کے بارے میں کیا لکھتا ہے. ابن ظبیان السدوسی البصری من اعیان العلماء. دیکھ رہے ہیں عزیزوں، لکھ رہا ہے یہ بڑے کبار علماء میں سے ہے، اعیان علماء میں سے. لیکنہ من رؤوس الخوارج، لیکنہ من رؤوس الخوارج، لیکن وہ خوارج کے سرداروں میں سے، سردار یعنی بڑوں میں سے، ان کے ائمہ، ان کے اماموں میں سے، خوارج کے اماموں میں سے. تو جیسا کہ آپ نے دیکھا، یہ کوئی عادی خارجی نہیں تھا، کوئی عام خارجی نہیں تھا، بلکہ ان کے بڑوں میں سے تھا، ان کے ائمہ، ان کے رؤوس میں سے تھا. اور ہم جانتے ہیں کتب فرق اٹھا کر دیکھ لیں، وہاں پر کیا لکھا، ان کا عقیدہ کیا تھا. واضح اور صراحت کے ساتھ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ یہ امام علی علیہ السلام کو کافر مانتے تھے، ان کی تکفیر کرتے تھے، والعیاذ باللہ، ان پر حکم لگاتے تھے کہ وہ جہنم میں ہے، والعیاذ باللہ. یہ ہے عقیدہ خوارج، خصوصاً ان کے بڑوں اور ائمہ کا. اور یہ عمران بن حطان انہی میں سے تھا، تکفیر کرنے والوں میں سے، اور بخاری کے روات میں سے ہے، ثقات اثبات ہے، اعیان علماء میں سے ہے، اور جلیل القدر ثقہ راوی ہے اہل ثقیفہ کے نزدیک. اور یہ عمران بن حطان کیا کہتا ہے، امام علی علیہ السلام کے مرگ پر، امام علی علیہ السلام کے مقتل پر اس کیا شعر پڑھا اس حدیث نے، آپ کے سامنے ہیں عزیزو. سیر اعلام النبلاء ذہبی کی الجزء الرابع، چوتھی جلد ہے، صفحہ نمبر 215، 215. ومن شعره في مصرع علی رضی اللہ عنہ، اور امام علی علیہ السلام کے مرگ، ان کے مقتل پر اس نے یہ شعر پڑھا. یا ضربۃ من تقی ما اراد بها الا لیبلغ من ذی العرش رضوانا انی لاذکر حینا فاحسبه اوفى البریہ عند اللہ میزانا استغفر اللہ. کہتا ہے یہ ملعون، ایک پاکیزہ متقی آدمی یعنی ابن ملجم کہ وہ ایک ضربت جو صرف اور صرف صاحب عرش یعنی اللہ کی رضا کی خاطر تھی، استغفر اللہ، لعنت اللہ علی هذا الكبیر. اور جب میں اسے یعنی ابن ملجم کو یاد کرتا ہوں تو اللہ کی مخلوقات میں سب سے زیادہ فائدے میں پاتا ہوں، استغفر اللہ. یعنی اب حالات اس درجے تک پہنچ گئے کہ اس لعین، اس خبیث، اس شقی شخص ابن ملجم لعنت اللہ علیہ اس کی مدح سرائی کر رہا ہے، عمران بن حطان لعنت اللہ علیہ، اس شقی کی، اس ملعون کی مدح سرائی جو کہ قاتل علی علیہ السلام ہے، استغفر اللہ. اور کیا شعر پڑھتا ہے ایک بار پھر سے، یا ضربۃ من تقی ما اراد بها الا لیبلغ من ذی العرش رضوانا استغفر اللہ انی لاذکره حینا فاحسبه اوفى البریہ عند اللہ میزانا. اے وہ ایک ضربت جو تقی، ایک متقی آدمی نے ماری صرف اللہ کی رضا کے لیے، استغفر اللہ. اور ایسا شخص ان کے نزدیک جو مدح سرائی کر رہا ہے ابن ملجم کی، وہ اعیان علماء میں سے ہے،
اعيان علماء مسلمين اعيان العلماء اس کی مدح اس کی مدح کرتا ہے شعار میں. اہل سنت اسے ثقہ کہتے ہیں, بخاری سے روایات لیتا ہے اور کہتے ہیں ہم علی سے محبت کرتے ہیں. یہ ہے تمہاری محبت, یہ ہے جو تان کرے, جو لان کرے, جو اس کے قاتل کی حمایت کرے, اس کی مدح کرے, اس سے تم روایت لیتے ہو, اسے ثقہ کہتے ہو, عادل کہتے ہو, اس کی توثیق کرتے ہو ایسی شقی ملعون شخص کی, ایسے لوگوں, ایسے نواسط, ایسے خواری سے تم حدیث لیتے ہو, اس ایسے ملعین سے تم حدیث اخذ کرتے ہو. تمہیں چاہیے کہ تم اپنی تراث, اپنی کتب احادیث, اپنی میراث حدیث یا میں ایک نظر ثانی کرو کہ تم کن سے احادیث اخذ کرتے ہو, منافقوں سے, نواسط سے. جو امام علی علیہ السلام سے بغض رکھتا ہے وہ منافق ہے, اور منافق جھوٹے ہیں, اور تم انہی سے احادیث لیتے ہو. اب یہ دوسری کتاب ہے عزیزوں, سؤالات ابی عبید الاجری ابا داود السجستانی فی الجرح والتعدیل الجزء الثالث, تیسری جلد ہے, صفحہ نمبر ہے 35. کیا کہتا ہے, لکھتا ہے, ليس في اهل الهواء اصح حديثا من الخوارج ثم ذكر عمران بن حطام وابا حصان الاعرج. ابو داود کہتا ہے اہل ہوا, خواہشات کی پیروی کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ صحیح احادیث خوارج کی ہے, یعنی کسی اور کی اتنی زیادہ صحیح حدیث ہو ہی نہیں سکتی کہ جتنی خوارج کی احادیث صحیح ہے. پھر اس کے بعد اس نے ذکر کیا عمران بن حطام کا اور ابو حسان الاعرج کا. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ تمہارے دین پر, ماشاءاللہ تمہارے اس مذہب پر اور مدرسہ ثقیفہ پر. جو امام علی علیہ السلام کی تکفیر کرتا ہے, جو ان سے بغض رکھتا ہے, اور وہ سرداران خوارج میں سے ہے, اور کیا کہتے ہو تم اس کے بارے میں, لیس فی اہل الہوا اصح حدیثا من الخوارج, ٹھیک ہے نا, اور اہل ہوا میں سے سب سے زیادہ صحیح حدیث والے ہیں, یعنی خواہشات کی پیروی کرنے والوں میں سب سے زیادہ صحیح حدیث والے ہیں, ان کی حدیث سب سے زیادہ صحیح ہے. تو عزیزان, اگر کوئی عثمان یا کسی اور ان کے صاحب سے مانتا ہے سب کرے, ستم کرے, تو وہ کیا ہوتا ہے, دجال ہے, خبیث ہے, راضی ہے, معلوم ہے, اس کی حدیث لکھی نہیں جائے گی, اس سے کچھ بھی قبول نہیں کیا جائے گا, کوئی بھی حدیث نہیں لکھی جائے گی. لیکن اگر کوئی امام علی علیہ السلام پر شتم کرے تو اس کا حق ہے, وہ کر سکتا ہے, کوئی اس میں بری بات نہیں ہے, اس کی حدیث ہم لیں گے, وہ ثقہ ہے, صدوق ہے, عادل ہے, وہ اعیان علماء میں سے ہے, اس کی مدح ہوگی, وہ ممدوح ہے, اور وہ ثقات اثبات میں سے ہے, وہ اجلا روات میں سے ہے. یہ ہے اہل ثقیفہ کا مذہب. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی دوسری ویڈیو میں. لا نمبر عنبر, لا نمبر سونی, لا نمبر غنفر, ملعون جانی, پر ابو سفیان, پر آل مربان.